الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. صدق الله العظيم. هل يعني من القلب بزرگ و دوست و بھائی متعدد صبح سے آپ حضرات کے سامنے اس بات کی اہمیت پیش کی جا رہی ہے کہ دین اسلام کی حقانیت اور صداقت، دین اسلام کی معقولیت اور دین اسلام کی مزاج سے موافقت اور دین اسلام کی ہر دور کے اندر ہر ملک کے اندر ہر قسم کے لوگوں کے اندر چلنے کی صلاحیت لوگوں کے سامنے واضح اور واشگاہ ہے. متعدد جمعہ سے اسی عنوان پر آپ حضرات کے سامنے گفتگو ہو رہی ہے اور اس کی ضرورت اس لیے کہ ہم بھی آپ کی اچھی طرح جان رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں، بلکہ اپنی آنکھوں سے دیکھتے جا رہے ہیں کہ دین اسلام کو بدنام کرنے، دین اسلام کے احکام کو، اس کے حقائق کو، اس کے اندر کے مضامین کو، بلکہ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت مجروح کرنے کی تمام تر کوششیں چاروں طرف سے ہو رہی ہیں. میڈیا اس کے لیے تیار رہتا ہے، روز روز نئے مسائل اچھال کر دین اسلام کی سچائیوں اور صداقتوں کو چھپانے اور اس کو بدنام کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں. ایک طرف غیر ملکی لوگ اور بعض غیر ممالک کے لوگ اپنی حکومتوں اور اپنی طاقتوں اور اپنی تمام تر توانائیوں کو استعمال کرتے ہوئے دین اسلام کی سچائیوں کو چھپانے اور دین اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے. یہ وہ چیزیں ہیں جو سب کو معلوم، آئے دن واقعات پیش آئے، کبھی قرآن پر حملہ ہے تو کبھی نبی پر حملہ ہے، کبھی خدا پر حملہ ہے، کبھی کسی لوگوں پر حملہ ہے، کبھی پردے کے مسئلے کو اچھالا جا رہا ہے،
نصاب میں کیوں رکھا جاتا ہے؟ کبھی اس بات کے اوپر بحث کی جا رہی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ سے چھوٹی عمر میں کیسے شادی کر؟ کبھی اس بات پر بحث ہو رہی ہے کہ مسلمان حج کو کیوں جاتے ہیں؟ انڈیا میں رہنے والے ان کو اس ملک سے کیا تعلق، وہاں پر حج کے لیے جانے کا کیا مطلب؟ الغرض کبھی سیاسی پہلوؤں سے اور کبھی دینی اور مذہبی اعتبار سے دین اسلام کو مجروح کرنے کی کوششیں برابر جاتی ہیں۔ ایسی صورتحال میں مسلمانوں کی ذمہ داری کیا ہوتی ہے؟ سب سے بڑی ذمہ داری تو یہ ہے جس کے اوپر میں نے اس سے پہلے کلام کیا ہے کہ وہ خود دین اسلام سے واقف ہو جائے۔ اگر انہیں خود دین کا پتہ نہ ہو، دین کے حقائق کا علم نہ ہو، دین کی موٹی موٹی باتوں کا نہ جانتے ہو، تو ہم دوسروں کے سامنے دین کو پیش کرنے میں کامیاب کب ہو سکتے ہیں؟ آج کل اسکولوں میں، کالجوں میں اور اسی طریقے پر مختلف جگہوں پر لوگ بحثیں کرتے ہیں کالج کے طلبا میں آپس میں بحث ہوتی ہے، کچھ مسلمان کچھ غیر مسلم، وہاں کے ٹیچرز میں، پروفیسرز میں، وہاں کے لیکچررز میں آپس کے اندر تبادلہ خیال ہوتا ہے۔ کس بات پر تبادلہ خیال؟ ہندو مذہب پر نہیں، عیسائی مذہب پر نہیں، کسی اور مسئلے پر نہیں، لوگ فقر میں، تنگی میں، فاقے میں مبتلا ہے، اس کو دور کیسے کریں، اس پر کوئی بحث نہیں۔ بہت سارے لوگ کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں پڑھنے کے بعد بیکار پھر رہے ہیں اور ان کو کوئی جاب نہیں مل رہا ہے۔ کالج والوں کو اس کی فکر نہیں، وہاں کے پروفیسروں کو اس کے بارے میں گفتگو کی ضرورت نہیں، ضرورت ان کو اس بات کی معلوم ہوتی ہے کہ اس پر بحث کی جائے کہ قرآن کیا اللہ ہی کی کتاب ہے، مسلمان بچوں کو، مسلمان ساتھیوں کو، مسلمان ان کے کالج کو اس کے لیے وہ دعوت دیتے ہیں، اس پر بحث کرتے ہیں۔ کئی مسلمان بچے جو اسکولوں کالجوں میں پڑھنے والے ہیں میرے پاس آتے جاتے ہیں، بتاتے رہتے ہیں، ایسا سوال ہوتا ہے، ایسا پوچھا جاتا ہے، یہ بحث کی جاتی ہے۔ الغرض چاروں طرف سے جب اس بات کی کوشش ہے تو ہمارا اور آپ کا سب سے بڑا فرض یہ ہے کہ ہم پہلے دین کو سمجھیں۔ اگر ہمیں دین نہیں معلوم ہوگا تو کون ان کے سوال کا جواب دے؟ سوال کا جواب دینے کے لیے ہمارے پاس علم چاہیے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ مسلمانوں کے پاس وقت نہیں، ان کو کھانے کے لیے وقت ہے، ان کو پینے کے لیے وقت ہے، ان کو موبائل دیکھنے کے لیے وقت ہے، ان کو ٹی ویوں میں گھنٹے گھنٹے سب کرنے اور فضول چیزوں میں، بلکہ بے حیائیوں میں اور گندگیوں میں اور خرافات میں، لغویات میں مبتلا رہنے کے لیے وہ وقت موجود ہے، لیکن اللہ کو سمجھنے ان کے پاس وقت، اللہ کی توحید کو سمجھنے کے پاس، سمجھنے کے لیے کسی عالم کے پاس جانے کے لیے انہیں کوئی فرصت۔ کبھی کوئی آدمی آتا ہے کسی عالم کے پاس؟ ہاں آتا ہے، کب آتا ہے بتاتا ہوں، اس وقت آتا ہے دکان کھولنا ہے، مولانا دعا کر دیجیے، میرے دکان میں کام نہیں چل رہا ہے، ذرا خوب مار دیجیے،
یاد رکھو اچھی طرح یاد رکھو اور میں پورے زور کے ساتھ آپ کو بتاتا ہوں مولوی پھونک مار کے پیدا نہیں ہوا یارب باپ کے پھونک مارنے سے فائدہ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا یہ حالت بات تھے کہ جا کر دعا کرنے سے فائدہ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا بحث اس کی نہیں ہے بحث اس کی ہے کہ مولوی پیدا کیوں ہوا مولوی دعا کرنے پیدا نہیں ہوا ہے تعویذ کرنے کے لیے نہیں پیدا ہوا ہے وہ آپ کو پھونک مارنے کے لیے نہیں پیدا ہوا ہے وہ پیدا ہوا ہے آپ کے دل کی اصلاح کے لیے وہ آپ کو توحید کا درس دے دے خدا کے وجود کو ثابت کر دے قرآن کی حقائق کو اشراف کر دے دین اسلام کے مہمات کو کھول دے احادیث نبویہ کی تشریح کے لیے مسائل علمیہ اور مسائل فقہیہ کو جو ہماری زندگی کے لیے انتہائی ضروری ہے ان کو بتانے کے لیے پیدا ہوا لیکن آج مولوی اس کام کے لیے نہیں ہے مولوی کا کام اتنا رہ گیا ہے کہ دکان پہ دعا کر دو مکان پہ دعا کر دو فلاں جگہ پر بھوک مار کر تعویذ دے دو کوئی مولوی کے پاس اس لیے نہیں آتا کہ مجھے شک ہو رہا ہے آپ اس کا حل مجھ کو بتائیں گے ہمارے حضرت مولانا مسیح اللہ خان صاحب نور اللہ مرکتہ کا ایک واقعہ یاد آتا ہے دوپہر کا وقت حضرت عام طور پر خطوط لکھنے میں گزارتے ہیں ظہر کے بعد کبھی کبھی ہم لوگ چلے جاتے ایک بار میں گیا تنہا بہری تھا جا کر ایک طرف بیٹھ گیا حضرت کچھ لکھ رہے تھے خطوط کا جواب دے رہے کچھ دیر کے بعد ایک آدمی اندر دروازے سے داخل ہوا اور حضرت سے کہنے لگا دیہاتی قسم کا آدمی تھا کہ حضرت مجھے تعویذ چاہیے تعویذ حضرت نے فرمایا کہ بھائی میں تعویذ دیا نہیں کرتا سامنے وہاں بھائی جان ہے بھائی جان حضرت کے صاحب جاتے بیٹے ان کو سن سارے لوگ بھائی جان بولتے تھے طلبا صاحب ہم لوگ بھائی جان بولتے تھے تو حضرت بھی ان کو کہتے تھے بھائی جان بولے ہمیں کو بیٹے تھے بھائی جان تو نہیں تھے تو حضرت نے فرمایا کہ بھائی وہاں بھائی جان ہے ان کے پاس سے لے لو وہ آدمی باہر نکلا دو تین منٹ کے بعد پھر اندر آ گیا اندر کہنے لگا کہ حضرت آپ ہی دے دی تھی حضرت نے کہا نہیں بھی میرا معمول تعویذ دینے کا نہیں ہے وہاں سے لے لو وہ آدمی پھر باہر پھر دو چار منٹ کے بعد اندر آ اور پھر آ کر وہی درخواست کرنے لگا کہ حضرت مجھے تعویذ آپ دے دے حضرت نے ذرا سے خوش کرے یوں فرمایا کہ بھائی میں کو کہہ دیا تھا کہ میں تو تعویذ نہیں دیا کرتا وہاں سے لے تو وہ آدمی باہر گیا تو حضرت نے مجھے دیکھا میں سامنے ہی بیٹھا ہوا تھا مجھے دیکھ کر حضرت نے فرمایا مسکراتے ہوئے ارے بھائی ہم لوگ تو سنار تھے لوگوں نے ہم کو لوہار سمجھ لیا ہم لوگ تو سنار تھے لوگوں نے ہم کو لوہار سمجھ لیا لوہار کے کام میں اور سنار کے کام میں فرق ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا اگر آپ کو مثال کے طور پر ایک ہتھوڑی منوانا تھا کیا منوانا تھا ہتھوڑی آپ سیدھے ایک سونار کی دکان پر پہنچ گئے اور جا کر کہنے لگے بھائی ایک ہتھوڑی منا کے دے دو اسے افسوس ہوگا یا نہیں ہوگا وہ کہے گا اس نے ہماری حیثیت بدل دی لوہار کا دکان کا وہ میرے سے کہا نہ چاہتا ارے میں تو سونار ہوں لوہار نہیں ہوں لوہار کا کام ہے سونار کا کام ہے تم سونار سے لوہار کا کام لینا چاہتے ہو تو تم نے اس کی حیثیت کو پھیلا دیا حضرت نے یہ جملہ فرمایا ہم تو سونار تھے لوگوں نے ہم کو لوہار سمجھ لیا ہے یہ کام جو ہم سے لینا تھا
سناروں سے، ان اللہ کے ولیوں سے، ان عارفین خداوندی سے، عارفین اللہ سے، اللہ سے تعلق رکھنے والے لوگوں سے ان سے کیا کام لینا تھا؟ ان سے کام لینا تھا اپنے دلوں کی اصلاح کا، ان سے کام لینا تھا اللہ کی محبت کو اپنے دلوں میں ڈالنے کا، ان سے کام لینا تھا خوف الہی کو دلوں میں پیدا کرانے کا، ان سے کام لینا تھا اللہ سے تعلق پیدا کرنے کا۔ حضرت آپ میرے دل میں خدا کا تعلق پیدا کر دیجیے، اللہ کی محبت کی روشنی ڈال دیجیے، اللہ کے خوف کا ایک ذرہ عطا کر دیجیے، اللہ تعالیٰ سے مجھ کو ملا کے چھوڑ دوں۔ یہ کام کرانے کو کوئی آتا نہیں عالموں کے پاس، مولویوں کے پاس، یہ کام کرانے کے لیے کوئی جاتا نہیں اولیاء اللہ کے پاس، ان کے پاس جاتا ہے تو وہ لوہار والا کام کرانے جاتا ہے، پھونک مار دیجیے تو آ کر دوں۔ ارے تھوڑا سا تم خود بھی کر سکتے ہو۔ اللہ جب شیطان کی بھی سنتا ہے تو تمہاری بھی ضرور سنتا۔ اللہ شیطان کی سنا کہ نہیں سنا، اور کب سنا وہ بھی سنا دو آپ کو۔ ایسے وقت میں سنا جبکہ آپ تصور نہیں کر سکتے کہ اس بات میں کوئی شخص اللہ سے درخواست کرے تو قبول ہونا چاہیے، بلکہ رد ہونا چاہیے تھا۔ لیکن ایسے سخت ترین وقت میں بھی اللہ نے شیطان کی درخواست کو قبول کر کر اس کو وہ چیز ادا کر دی وہ چاہ رہا تھا، اور ایسی بڑی درخواست اس نے کی کہ نہ اس سے پہلے کسی نے ایسی درخواست کی، نہ اس کے باپ کسی کا اسی یہ بات ہوئی۔ اللہ نے کہا تھا کہ آدم کے سامنے سجدہ کرو، اس جو آدم کو سجدہ کرو، آج گیا تو میں نہیں کرتا، انا خیر ہوتے، میں اس سے آدھا ہوں، میں اس سے ارفا ہوں، میں اس سے بہتر ہوں، میں کیوں ان کے سامنے سجدہ کروں، اس کے سامنے میں نہیں جھکنا چاہتا، انا خیر ہوتے ہوں، خلقت لی من نار وخلقت ہو من تین۔ اللہ آپ نے تو ان کو مٹی سے پیدا کیا ہے اور مجھے آنکھ سے پیدا کیا ہے، میں اوپر اوپر جاتا ہوں، مٹی نیچے نیچے لگتی ہے، میں جھکوں کیوں اس کے سامنے، میں تو بلند ہوں اس سے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تجھے خاندان درگاہ کیا جاتا ہے، فخرج منها فإنك من الصاغرین، نکل جا یہاں سے، تو ذلیل ہے، خوار ہے، بدمعاش ہے، تو اس ذلت اور رسوائی کے ساتھ یہاں سے نکالا جاتا ہے۔ اللہ نے جب اس کو نکالا، اب بتاؤ اللہ کا غضب بھڑک رہا ہے کہ نہیں بھڑک رہا ہے؟ اللہ سخت غصے میں ہے۔ اے کسی غصے کے حال وہ راندے درگاہ مردود ہے خدا بندی، یہ کہتا ہے اللہ سے انزلنی الی یوم یبعثون، اے اللہ میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ مجھے قیامت تک کی زندگی عطا کر دیجیے۔ قیامت کی زندگی اس سے پہلے بھی کسی کو نہیں، اس کے بعد بھی کسی کو نہیں، لیکن ایسے غصے کے موقع پر جبکہ گزارش ہی پیش کرنے کی ہمت نہ ہونا چاہیے، اور بیان کی جاتی، عرض بھی دی جاتی، تبھی رد ہو جانا چاہیے تھا، ارے مزدور میں نے تو تجھ کو رابطہ کر دیا ہے، یہاں سے بھگا دیا ہے، زندگی کو خالی اور نکمر تیرے حصے میں میں نے لگتی ہے، ایسے وقت میرے سے درخواست کرتا ہے ہر کس کا ہونا تو یہ چاہیے تھا، لیکن وہ درخواست ایسے وقت کر رہا ہے اور ایسی عجیب و غریب کر رہا ہے، اور کہتا انزل دی باسر، اللہ کہتے ہیں جاؤ ہم نے تمہیں تمہاری درخواست قبول کرتے ہوئے قیامت تک کی زندگی دی۔ میں کہہ رہا ہوں شیطان کی گزارش اللہ قبول کرتے ہیں اور ایسے غصے کے وقت میں قبول کر لیتے ہیں، کیا ہماری اور آپ کی گزارشات اللہ قبول نہیں ہے؟ دعا کرو اللہ سے، مانگو اللہ سے، گنگناؤ اللہ کے سامنے، ہاں پساؤ اللہ کے سامنے، ہاں تو پساتے نہیں، بزرگوں سے جا کے کہہ کر دعا کرتے
جانے والے کا نہیں. آپ ہیں نا بڑے اللہ والے, آپ کر لیجیے. یہ ہو رہا ہے بزرگوں سے درخواست, خود نہیں کرتا دعا. اللہ نے تو کہا تھا خود دعا کرو, خود میرے سامنے عاجز بنو, خود میرے سامنے ذلت اختیار کرو, میرے سامنے سجدہ لے جھک جاؤ, اپنی عاجزی کو, اپنی ذلت کو, اپنی مسکرت کو, اپنے حوائج کو, اپنی ضرورتوں کو میرے سامنے ذلیل و خائن ہو کر پیش کرو, میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا. یہ سال ہے دعا نہیں کرنا چاہتے, نماز نہیں پڑھنا چاہتے, ذکر نہیں کرنا چاہتے, تسبیح نہیں پڑھنا چاہتے, اللہ کے سامنے آنا نہیں چاہتے. ہاں کسی بزرگ صاحب, کسی مولوی صاحب کو مل گئے, آپ دعا کر دیں. یاد رکھو بھائیو, یہ انتہائی گھناؤنی چیز ہے. یہ تو ایسا ہے, ایک مثال سے سمجھاتا ہوں. ایک باپ نے اپنے بچوں سے کہا, بھائی تمہاری جو بھی ضرورتیں ہیں, تمہاری جو بھی خواہشیں ہیں, میں اس کو پورا کروں گا. میں تمہارے لیے بڑا رحیم ہوں, میں تمہارے لیے بڑا کریم ہوں, تمہاری حاجتوں کو پورا کرنے تیار ہوں. جو کچھ تمہاری ضرورت ہو بھی آپ کا مقاصد میرے سامنے ذکر کر دیا کرو, مجھ سے عاجزانہ درخواست کرو, میں ہر چیز تمہاری پوری کروں گا. ہاں تم پڑھتے رہو, لکھتے رہو, اپنا اپنا ضرورت کے کام کرتے رہو, کہو جو ضرورت تمہاری ہے, کھانا میں کھلاؤں گا, پینے کو میں دوں گا, کپڑے میں بناؤں گا, ہر چیز ضرورت ہوگی تو میں کروں گا. میرے سے کہہ دینا, باقی تم پڑھنے لکھنے رہو, فری رہو. ہوتا نا دنیا میں باپ بچوں سے کہتا ہے, بیٹا تم کو جو چاہیے میں کرتا ہوں, تم کیا کرو, پڑھو لکھو اچھے رہو, اچھا نام لگاؤ, ڈاکٹر بنو, انجینئر بنو, پروفیسر بنو, لیکچرر بنو, تم انٹر انٹر کے اس میں امت آؤ, کھانا پینا ہر کام میں تمہارا پورا کروں گا. جو تمہیں ضرورت ہو مجھ سے کر لیا. گھر میں سمجھو کہ ایک آٹھ دس بچے تھے, ان میں سے چار پانچ کو جب بھی ضرورت پڑتی نا وہ اپنے باپ سے کہتے, ابا جی ہمیں فلاں چیز چاہیے, ابا جی ہمیں کپڑے چاہیے, ابا جی فلاں ڈیزائن کا کپڑا چاہیے, ابا جی فلاں ڈیزائن کے ہمیں جوتے چاہیے. باپ ان کی ضرورتوں کو پورا کرے. اور ایک دو چار بچے ایسے تھے وہ کبھی باپ کے سامنے جاتے ہیں, ایک اور بھائی سے بول کے بیٹھتے, بھائی نے کہا ہے ہمیں یہ چاہیے, آپ پورا کرتی. میں آپ سے پوچھتا ہوں, ان بچوں میں سے باپ کس بچے سے خوش ہوگا جو باپ سے خود درخواست کر رہا ہے, اس سے خوش ہوگا یا اس بیٹے سے خوش ہوگا جو باپ سے درخواست نہیں کرتا, ایک بھائی کو کہہ دیتا ہے کہ تم بتا دو, تم ضرورت میری بتا دو, مجھے جوتے چاہیے, مجھے کپڑے چاہیے, مجھے یہ چاہیے, مجھے وہ چاہیے. باپ کہہ گئے یہ کیسا ہے, یہ تو میرے پاس آتا ہے بولتا ہے, تو میرے سامنے آتا ہے. باپ کو ناراضگی ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ بالکل بھائیو, اسی طرح یاد رکھو, یہ مسئلہ میں شاید میری زندگی میں پہلی ہی دفعہ آپ کو سمجھا رہا ہوں, اس سے پہلے مجھے کبھی یاد نہیں. لیکن یہ مسئلہ سمجھنے کیا ہے, سمجھنے کی کوشش کریں. لوگ اسے معمولی سمجھتے ہیں, دعا نہیں کرتے, ذکر نہیں کرتے, تسبیح نہیں پڑھتے, نماز نہیں پڑھتے, کچھ نہیں کرتے, اپنے کام دھام میں لگے رہتے ہیں. اور جب کوئی مولانا مل جاتے ہیں, کوئی بزرگ مل جاتے ہیں, ہاتھ میں ہاتھ دعا کر دیجیے, دعا کر دیجیے, دعا کر دیجیے, دعا کر دیجیے, اللہ کا مذاق اڑا رہے. ہاں یہ تو یہ ہے, خود بھی کہیں اللہ سے, سمجھو دونوں کو الگ الگ طور پر. ایک تو یہ ہے کہ خود بھی اللہ سے مانگ دے, درخواست اللہ سے کرتے, عاجز ہی کرتے ہیں, مانگتے رہتے ہیں, نمازیں پڑھتے رہتے ہیں, ذکر کرتے رہتے ہیں, تسبیح کرتے رہتے ہیں, تلاوت کرتے رہتے ہیں, نمازوں کا اہتمام کرتے رہتے ہیں, کبھی تہجد بھی پڑھ لیا کرتے ہیں, خوب کرتے آتے ہیں, اللہ سے مانگتے ہیں, اپنی عاجزی اور اپنی بے بسی اور اپنی بے بسی اللہ کے سامنے ظاہر کرتے کرتے رہتے ہیں. اللہ کے کوئی نیک بندے ملتے ہیں جو ان سے بھی درخواست کر لیتے ہیں, حضرت ہماری کیا دعا کیا نہیں, لیکن آپ اللہ کے نیک بندے ہیں, آپ دعا کر دیجئے, یہ ٹھیک ہے.
یہ کیا ہے ٹھیک لیکن خود دعا کبھی نہ کرنا اللہ کے سامنے نہ آنا اور خود کسی دوسرے سے کروانا اس کی مثال تو بالکل ویسی ہے جیسے میں نے کہا کہ 10 بچوں کے باپ نے بچوں سے کہا اب کی تمہاری درخواست مجھ کو دو تمہاری ضرورت میرے سامنے رکھو لیکن دو چار کو رکھتے تھے دو چار نہیں رکھتے تھے وہاں پر خوش من سے ہوتا ہے باپ جو اس سے درخواست خود کرتے اسی لیے حدیث میں آتا اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ من لم يسأل الله يغضب عليه حدیث کے الفاظ من لم يسأل الله يغضب عليه جو اللہ سے مانگتا نہیں اللہ سے اپنی ضرورتیں نہیں پیش کرتا يغضب عليه اللہ اس پر غضبناک رہتے ہیں میرے پاس سے کیوں لیا مجھ سے کیوں نہیں مانگتا میرے سامنے کیوں نہیں جھکتا اس کے اندر بڑی آہ ہے اس کے اندر ذرا تکبر ہے یہ میرے سامنے عاجز نہیں بننا چاہتا مجھ سے درخواست نہیں کرنا چاہتا میرے سامنے جھکنا نہیں چاہتا میں اسے بولنا نہیں چاہتا اللہ اس کے اوپر غضبناک بھائی یہ ٹاپک بہت لمبا ہو گیا میں جو اصل گفتگو کرنا چاہتا تھا اس سے ہٹ بھی گیا میں جو گفتگو کر رہا تھا وہ یہ کہ جب حالات ایسے ہیں کہ چاروں طرف سے اسلام کا حملہ ہے تو ہم علماء سے وہ کام کروائیں جو ان سے کروانے کا ہے خالی دعاؤں اور خوب خوب کرکش پر کے دم کر دینے کا اکتفا نہ کریں بلکہ ان کا مسئلہ یہ ہے ان سے دین کو سمجھے ان سے حقائق کو سمجھے ان سے مسائل کو سمجھے ان سے عقائد کو سمجھے اللہ کون ہے اللہ کی صفات کیا ہے لوگ اس پر کیا بولتے ہیں اس کا جواب کیا لیکن بے شمار نوجوان جوان کو جوان بوڑھے آپ کو ایسے ملیں گے جن کی زندگیاں اپنے آخری وقت کو پہنچ گئی لیکن ان کے ان کے سامنے کہا جائے اللہ ایک ہے اس کی دلیل بتاؤ اللہ ایک ہے یا اسے کہا جائے کہ بھائی اللہ موجود ہے تم اس کو ذرا کسی کو سمجھاؤ سمجھا نہیں سکتے ابھی ایک دو ہفتے پہلے یہاں پر ہی ہماری جو اسکول چلتی ہے اس کی ہم نے ایک میٹنگ بلائی والدین کی میٹنگ پیرنٹس میٹنگ اسی مسجد میں رکھی گئی جو بچے بیٹھے ہیں ہمارے اسکول میں پڑھنے والے ان میں سے ایک بچے سے میں نے پوچھا جو 10th کا اسٹوڈنٹ ہے کس کا 10th 10ویں کلاس پڑھتا ہے اس سے میں نے پوچھا کہ بیٹا یہ بتاؤ کہ اگر تم سے کوئی یہ سوال کر لے میں اللہ کو نہیں مانتا کہاں ہے اللہ ذرا دکھاؤ کس نے دیکھا اللہ کو کیا تمہارے باپ نے دیکھا ہے تمہارے دادا نے دیکھا تمہاری دادی نے دیکھا کسی اور نے دیکھا کسی مولانا ملا نے دیکھا کسی سائنٹسٹ نے کسی اور آدمی نے دیکھا دنیا میں کسی کو کسی نے نہیں کسی نے خدا کو نہیں دیکھا میں اللہ اللہ کو نہیں مانتا میں کہتا ہوں کائنات خود ہی چل رہی میں نے اس لڑکے سے کہا کہ اگر کوئی شخص تم سے سوال کرے تو تم اس کا کیا جواب دو گے مولانا حسین یہی بیٹھے ہیں یہ بھی تھے یہ بھی اسکول میں پڑھاتے ہمارے حمایت اللہ صاحب جو مینیجنگ کرتے ہیں اسکول کی وہ بھی موجود تھے جو یہاں بھی موجود تھے میں نے اس ٹینتھ کے بچے سے جب یہ پوچھا سناٹا خاموشی میں نے اس بچے سے کہا بھائی جواب معلوم ہے یا نہیں ہے کہہ رہا نہیں ٹینتھ کا بچہ دین اسلام کا سب سے بڑا مسئلہ دین اسلام کا سب سے اولین مسئلہ دین اسلام کا سب سے زیادہ اہم ترین مسئلہ نہیں جانتا یہ ہے آج ہمارا حال اسی مجلس میں ایک اور اسٹوڈنٹ سے جو یہ کہتا تھا میں نے کہا اگر تم سے کوئی یہ پوچھے
کہ کائنات اتنی بڑی زمین ہے, آسمان ہے, چاند ہے, سورج ہے, اور ایک انسان ہے, اور یہ جنات ہے, یہ چرند ہے, یہ پرند ہے, یہ درند ہے, یہ خسن ہے, اور یہ اور یہ چیزیں ہیں, لاجواب, لا شمار, لا تعداد. یہ ایک خدا کے بس کی بات نہیں ہے, اسے تو بہت سے خدا مل کے چلا رہے ہیں. اور تم مسلمان کہتے ہو اللہ ایک ہے, اللہ ایک ہے, اللہ ایک ہے. اگر تم سے کوئی یہ سوال کرے تو تم اس کا کیا جواب دو گے؟ کیسا سمجھاؤ؟ توحید کا مسئلہ بنیادی مسئلہ ہے کہ نہیں ہے؟ اللہ کے وجود کا مسئلہ بنیادی مسئلہ ہے کہ نہیں ہے؟ لیکن نہ اس کو یہ مسئلہ معلوم تھا, نہ جو سے طالب علم کو یہ مسئلہ معلوم تھا. یہ تو جانتے تھے کہ اللہ ایک ہے, لیکن اگر کوئی یہ سوال کر لے اللہ ایک ہے یہ مجھے سمجھاؤ کہ کیسا, جواب موجود نہیں. یہ میں ایک مثال دے رہا ہوں, ورنہ تو بھاری مثالیں ہی مثالیں لے رہا ہوں. اگر میں اس مجلس میں بھی یہ سوال دہرا لوں, بہت کم لوگ ایسے اٹھ کے کھڑے ہو سکیں گے جو اس کا جواب دینے کو تیار ہو. بتا رہی ہے کہ جب ہمارے دین کا حملہ ہوا ہے, جب ہمارے دین کو بدنام کیا جا رہا ہے اور ہمارے دین کو توڑ پھوڑ کر پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اگر ہمارے اسکولوں میں پڑھنے والے بچوں کو, ہمارے کالجوں میں پڑھنے والے بچوں کو, اور اس سے آگے یونیورسٹیوں اور جامعات کے طالب علموں کو اگر یہ مسئلے معلوم نہ ہو تو وہ دین کی بات دوسروں کو کیسے سمجھا سکتے؟ پہلے زمانے میں اس پر بہت کلام ہوا, بہت باتیں بتائی گئی ہیں. امام احمد بن حنبل سے ایک آدمی نے پوچھا کہ حضرت اللہ موجود ہے اس کی کیا دلیل؟ اللہ موجود ہے اس کی کیا دلیل؟ اس موضوع پر تو میں نے گزشتہ ہفتہ اور اس سے پہلے ہفتے میں بھی تفصیلی ہو گئی. ارے ذرہ ذرہ اس کا وجود کا اس کی وجود کی دلیل ہے. زمین دلیل ہے, آسمان دلیل ہے, چاند دلیل ہے, سورج دلیل ہے, تو خود دلیل ہے, تیری آنکھیں دلیل ہے, تیری زبان دلیل ہے, تیرے کان اور تیرے کھال اور تیرے بال دلیل ہے. ایک آدمی عرب کا جا رہا تھا, دیہاتی آدمی تھا, تو اس نے کہا جاتے جاتے جگہ پر دیکھا جو ڈینگی پڑی ہے اونٹ کی ڈینگی میدان ہے. اونٹ جاتے جاتے تھک کے چلا گیا. اس کو دیکھ کر اس نے کہا کہ ہاذہ البحر اذا تدل علی وجود الریدم فكيف لا يدل يا لا يدل هذا العالم الكبير على الاليم الخبير. کیا اچھے الفاظ! اس نے کہا کہ اگر ایک میمنی کا وجود, اس بات کے اوپر دلالت کرتی ہے کہ یہاں سے اونٹ گیا تھا, اونٹ نہ ہوتا تو اونٹ کی میمنی کہاں سے آتی؟ اس نے کہا اذا تدل هذه البحر على وجود ابن, اگر یہ ایک میمنی جو ہے اونٹ کے وجود کی دلیل ہے, فکیف لا تدل هذا العالم الكبير على العلیم الخبیر. تو پھر یہ اتنا بڑا عالم, یہ چاند, یہ سورج, یہ انسان, یہ جنات, یہ کھیتیاں, یہ سمندر, یہ بہت بڑے بڑے پہاڑ, یہ ساری چیزیں کیا یہ عالم کبیر علیم خبیر کی دلالت نہیں کرتا؟ جو علیم بھی ہے, خبیر بھی ہے, جو ہر چیز کو جانتا ہے, میمنی کا وجود اونٹ کے وجود کی دلیل, اتنا بڑا عالم اللہ کے وجود کی دلیل, کیسا موقف ہے؟ کالج میں بنتا, پروفیسر بنا ہوا ہے, لیکچرر بن گیا, بیرسٹر ہے. ارے بیرسٹری میری کیا کام آئے گی جبکہ تجھے اتنی موٹی بات سمجھ میں نہیں آتی؟ اللہ کے وجود پر زمین دلیل ہے, چاند دلیل ہے, آسمان دلیل ہے, تو خود دلیل ہے, تیری ہر چیز دلیل ہے.
اللہ نے کیا عجیب بات قرآن میں فرمائی یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورة ما شاء ذکرک. اللہ نے کہا اے انسان تیرے پروردگار سے کس نے تجھے مغرور بنا دیا. یا ایوہ الانسان ما غرک بربک الکریم تیرے کریم رب سے تجھ کو کس نے مغرور بنا دیا. تو اس کے وجود کو نہیں مانتا, اس کی حکمتوں کو نہیں مانتا, اس کی قدرتوں کو نہیں مانتا, اس کی جلالتوں کو نہیں مانتا, اس کی عظمتوں کو نہیں مانتا. یہ سب چھوڑ کر بھٹکتا جا رہا ہے. اللہ کہتے ہیں کس نے تجھ کو مغرور کر دیا؟ الذی خلقک, جس خدا نے تجھ کو پیدا کیا. فسواک, پیدا کر کے تجھے ٹھیک ٹھاک کیا. فعدلک, اور پھر تیرے اندر ہر چیز کو معتدل انداز کی بنایا. فی ای صورت ما شاء ربک, اور جیسی صورت کو چاہا ویسی صورت تجھ کو عطا کر. اب یہاں کتنے لوگ بیٹھے, کیا کسی بھی صورت کسی سے مل رہی ہے؟ ہر طرف چہرے سے پہچان, یہ زید ہے, یہ بکر ہے, یہ خالد ہے, یہ عورت ہے, یہ مرد ہے, یہ فلاں ہے, یہ فلاں ہے, یہ تیرا بھائی ہے, یہ غیر ہے. یہ کیسے پہچان ہو رہی ہے؟ یہ پہچان جو ہو رہی ہے ہمارے چہروں کی کیفیت سے ہو رہی ہے. اللہ کہتے ہیں تجھ کو پیدا کر کے ٹھیک ٹھاک بنایا. اور ٹھیک ٹھاک بنانے کا کیا مطلب؟ ہر چیز کو معتدل بنایا. آنکھ جیسی چاہیے ویسی بنائی, ناک جیسی چاہیے ویسی بنائی. اگر ناک اتنی بڑی ہو جاتی تو بس بس لوگوں کی ناک ذرا کبھی بہت نہیں, تھوڑی سی لمبی ہو جاتی ہے, دیکھنے میں عجیب لگتے ہیں. اور کسی کی ناک چھوٹی ہو جاتی ہے, وہ بھی دیکھنے میں عجیب لگتے ہیں. اللہ نے عام طور پر معتدل انداز کا بنایا. پھر جو چیز جہاں فٹ کرنے کی وہی فٹ, جیسے میں نے پہلے بھی کہا, اگر آنکھوں کا لب پیچھے لگا دے, آپ کو چلنا ایسا ہے آنکھیں پیچھے ہوتی تو آپ پیچھے پیچھے چلتے, سامنے سے نہیں چل سکتے. اور جب کھانا کھانے کا نمبر آتا آنکھیں اوپر منہ ادھر, کیسا کھانا کھاتے؟ ارے بھائی کھانا کھانے دیکھنا پہلے ہے, کھانا بعد میں ہے. تو پلیٹ پہلے آنکھوں کے پاس لے جا کر دکھانا پڑتا, اس کے بعد سامنے رکھ کے کھانا پڑتا. اور یہ بھی سوچ لیجیے, اگر آنکھیں پیچھے ہوتی منہ سامنے ہوتا, ناک بازو میں ہوتی اور کان سامنے ہوتے, کیسے لگتے؟ اور پھر کتنی تکلیف ہوتی. کھانا کھانے پلیٹ آتے ہی پہلے پیچھے دکھانا, اس کے بعد ناک کے پاس لے جا کے سنانا, اس سے بھی اوکے کر کر جو ہے آپ کو وہ کیا کہتے ہیں, نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ دے دے. کیا دے دے؟ نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ دے دے. ہاں بھائی کوئی آبجیکشن نہیں, کھاؤ. آنکھوں نے پہلے دیکھا, دیکھ کر کہا اوکے کھانا کھا سکتے ہیں, ٹھیک ہے کھانا کھانے کے لائق. یہ کھانا ہی ہے, خاص نہیں ہے. آنکھیں کیا بتاتی ہیں؟ کھانا سامنے آیا, ارے بھائی یہ خاص نہیں کھانا ہے, اور یہ فلاں قسم کا کھانا ہے, یہ بتاتی ہے آنکھیں. اوکے کرنے کے بعد پھر ہم ناک سے استفادہ کرتے ہیں. یہ کھانا کھانا تو ہے, میرے لائق ہے, لیکن کہیں ایسا تو نہیں یہ سڑا ہوا ہو. اس کے لیے ناک کا آپ کو جو ہے اس سے استفادہ کرنا پڑتا ہے. ناک نے کہہ دیا نہیں نہیں کھانا تو بہت اچھا ہے, خوشبو آ رہی ہے, بدبو لے رہی ہے, اوکے. اب ناک نے بھی اوکے کر دیا تو پھر آپ منہ کے اندر رکھتے ہیں نوالا. جب منہ کے اندر رکھتے ہیں تو جیب آپ کو ایک اور چیز بتاتی ہے, بہت تیز نہیں ہے, بہت پھیکا نہیں ہے, بہت معتدل, بہت اچھا ہے, کھانے کے لائق ہے. تب آپ اندر اتارتے ہیں. لیکن اگر خدا نہ خواستہ منہ میں رکھنے کے بعد ایسا معلوم ہو گئی یہ عجیب ہو گئی ہے, کھانا کھانے کے لائق نہیں, تو پھر دیتے ہیں, منہ سے نکال دیتے ہیں. تو تین جگہ سے نو آبجیکشن سرٹیفکیٹ آپ کو لینا پڑتا ہے. ایک پہلے
آنکھوں سے اس کے بعد ناک سے اس کے بعد جیب سے یہ تینوں جب اوکے کر دیتے تو پھر کھانا اندر بھیجتے ہیں اور پھر جو کھانا اندر جاتا ہے تو وہ بھی عجیب و غریب طریقے پر اندر حلق کے اندر جاتا ہے اور پھر پوری باڈی کے اندر جاتا ہے جہاں جہاں سے جو چیز کو ضرورت ہوتی ہے وہاں پہنچ جاتی ہے اور جو چیز بیکار ہوتی ہے وہ باہر نکل جاتی ہے جو آپ کے جسم کو فائدہ نہیں وہ باہر ہائیو ایک سب کون کرتا ہے اللہ کہتے میں کرتا ہوں پھر بھی تو میرے سے قبول کرتا ہے مجھے ماننے سے انکار کرتا ہے اور کہتا ہے کائنات خود چل رہی ہے لا حول ولا قوت الا باللہ یہ سب میں نے کر کر تجھ کو عقل دی لیکن تو نے عقل کو بھی کام میں لگا بہرحال عرض یہ کرنا تھا یہ مسئلے ہیں سمجھنے کی ضرورت کے لیکن آج کچھ اور چیزوں کی طرف بھی میں نے اشارے دے دیے اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو تمام دینی حقائق کے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان مجالس کو جو جمعہ کے دن ہوتے ہیں اس کو اسی نیت سے آیا کریں کہ ہم ان کو سمجھیں اور ایسے بہت سارے لوگ تو بس آتے ہو جاتے ہیں جب آتے ہیں نا کانوں پہ داغ پیدا کے آ کے بیٹھتے ہیں ماشاء اللہ سو سو کر رک کے جاتے ہیں ایک صاحب بہت پہلے جو ہے یہی اسی مسجد میں جب میں شروع شروع میں یہاں آیا تھا تو ماشاء اللہ بڑی پابندی سے وہ بالکل ایسا ہی سامنے بیٹھے تھے جیسے بیٹھے ہوئے ہیں بالکل سامنے اور آ کر بیٹھ کر جو عرش پہ پہنچتے تھے تو پھر واپسی ان کی اسی وقت ہوتی تھی جب بیان میں وہ آخر دعوانا کہا جاتا تھا تب وہ نیچے آتے تھے اس وقت تک عرش کے اوپر ڈوب رہے تو بھائی ایسا نہیں بلکہ جو ہے آپ لوگ سمجھنے کے لیے اور فکر کے لیے آئے میں چاہتا ہوں کہ ان مسائل میں سے ہر ہر مسئلے پر گفتگو عقائد کے تمام مسائل کو آپ کو سمجھانے کی کوشش کرو اللہ سے گزارش ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری مراد کو پورا فرمائے ہمیں دینی علم سے آراستہ پیراستہ ہوتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین